کہ تیرے تمام منصوبوں کی خبر رکھتے ہیں، کہ تیرے تمام منصوبوں کی خبر رکھتے ہیں، ہم شاعر ہیں بولنے کا ہنر رکھتے ہیں۔ تیرے تمام منصوبوں کی خبر رکھتے ہیں، ہم شاعر ہیں بولنے کا ہنر رکھتے ہیں۔ اور ایک شعر یہ ہے کہ چراغ دل جلا کر فیض میں کاجل بناتا ہوں، کہ چراغ دل جلا کر فیض میں کاجل بناتا ہوں، مگر اس شخص کو لگتا ہے میں پاگل بناتا ہوں۔ کہ چراغ دل جلا کر فیض میں کاجل بناتا ہوں، مگر اس شخص کو لگتا ہے میں پاگل بناتا ہوں۔ اور ایک شعر یہ ہے کہ ایک لفظ ہے تجربہ کار، ایکسپیرینسڈ، کہ تجربہ کار ہوں سو عشق بھی بے باک کرتا ہوں۔ بے باک مطلب ہوتا ہے فرینک، پسند ہے تو جا کے بولو۔ کہ تجربہ کار ہوں سو عشق بھی بے باک کرتا ہوں، مگر اس شخص کو لگتا ہے میں مذاق کرتا ہوں۔ کہ ممکن نہیں، ممکن نہیں تکمیل ہو ہر آرزو تیری، ممکن نہیں تکمیل ہو ہر آرزو تیری، خود اپنی حسرتوں کو میسر نہیں ہوں۔ کہ ممکن نہیں، ممکن نہیں تکمیل ہو ہر آرزو تیری، خود اپنی حسرتوں کو میسر نہیں ہوں میں، اور کرتا نہیں میں ذکر اب تیرے گناہ کا۔ ایک لفظ سخنور، اس کا معنی ہوتا ہے پوئٹ۔ کہ کرتا نہیں، کہ کرتا نہیں میں ذکر اب تیرے گناہ کا، پھر بھی وہ کہہ رہا تھا کہ سخنور نہیں ہوں میں۔ کہ کرتا نہیں میں ذکر اب تیرے گناہ کا، پھر بھی وہ کہہ رہا ہے سخنور نہیں ہوں میں۔ اور اسی شعر کو دوبارہ بدلا ہے کہ کرنا سکوں گر ذکر میں تیرے گناہ کا، کہ کرنا سکوں میں ذکر گر تیرے گناہ کا، تو پھر میری نظر میں سخنور نہیں ہوں میں۔ اور ہر شاخ ہے ہری بھری اس شہر میں بے شک۔ ایک لفظ ہے شجر، اس کا معنی ہوتا ہے گھر، گھونسلہ۔ کہ ہر شاخ ہے ہری بھری اس شہر میں بے شک، افسوس ہے لیکن کہ اب شجر نہیں ہوں میں۔ اور یہ بنگلور کے اوپر ہے، یہاں پیڑ بہت ہیں لیکن اب چڑیاں نہیں دکھتی۔ کہ ہر شاخ ہے ہری بھری اس شہر میں بے شک، افسوس ہے لیکن کہ اب شجر نہیں ہوں میں، اور ہوں سخت دل لیکن ہمیں بھی درد ہوتا ہے، ہوں سخت دل لیکن ہمیں بھی درد ہوتا ہے، کہہ دو انہیں یہ فیض کے بنجر نہیں ہوں میں۔ کہ ہوں سخت دل لیکن ہمیں بھی درد ہوتا ہے، کہہ دو انہیں یہ فیض کے بنجر نہیں ہوں میں، اور سب کچھ تو چھوڑ آئے ہیں ہم اس شہر میں فیض۔ یہاں سے کتنے، یہاں کتنے لوگ جو باہر سے ہیں، کہ سب کچھ تو چھوڑ آئے ہیں ہم اس شہر میں فیض، یہ کون کہہ رہا تھا کہ بے گھر نہیں ہوں میں۔ کہ ہوئے تھے جیسا تجھ سے ہم، اب اس جیسی رسوائی کہاں۔ ہوئے تھے جیسا تجھ سے ہم، اب اس جیسی رسوائی کہاں، اور تنہا تو اب بھی ہیں لیکن اس جیسی تنہائی کہاں، اور رشتے ہیں احباب بھی ہیں۔ احباب کہتے ہیں ویل وشرس کو۔ کہ رشتے ہیں احباب بھی ہیں، اور اس پہ ایک محبوب بھی ہے، میرا نہیں ہے۔ کہ رشتے ہیں، یہ صرف ٹریننگ اور مانیٹرنگ پرپس کے لیے۔ کہ رشتے ہیں احباب بھی ہیں، اور اس پہ ایک محبوب بھی ہے، پیچھے سب ہیں لیکن پھر بھی ماں جیسی پرچھائیں کہاں۔